मैंडेट दिया हुआ है कि इसकी पूरी अब तफ्तीश करें, कौम के सामने लेके आए कौन जिम्मेदार है कि ये किसने इतना ज्यादा पैसा बनाया। नैब हो, FIA हो, अरबों खरबों के इल्जामात लगे, एक ढेले की करप्शन का सबूत अभी तक नहीं लेके आया। तो शहबाज शरीफ अगले 6 महीनों में कम से कम 25 साल के लिए जेल जा सकते हैं। हुकूमत का मुकम्मल एक अज़्म है कि जो आने वाले इलेक्शन होंगे वो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के जरिए होंगे। अगर करप्शन की होती तो क्या बरतानवी NCA हमें बख्श देती? मियां शहबाज शरीफ का सवाल। शहबाज शरीफ के मुकदमात को रोजाना की बुनियाद पर सुना जाए, अदलिया से वजीर इत्तलात फवाद चौधरी की अपील। क्या इंतखाबी इस्लाहात पर हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान इत्तफाक हो सकता है? पूछेंगे रहनुमा तहरीक इंसाफ अंदलीब अब्बास से, रहनुमा मुस्लिम लीग नून जिना परवेज भट्ट से और दिफाई तज्जियाकार जनरल अमजद शेख से। अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी वार्म वेलकम टू द शो। बयानिए की जंग हम हमेशा मुस्लिम लीग नून के हवाले से बात करते रहे हैं, मगर अब बयानिए की जंग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून की बिल्कुल आमने सामने है। बड़े लंबे अरसे तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये बात बावर कराती रही कि पिछला सिस्टम करप्ट है, उसके करप्ट हुक्मरान हैं और उन करप्ट हुक्मरानों के खिलाफ एक भरपूर काविश जारी है। नैब के ऊपर इल्ज़ामात लगते रहे अपोजिशन की तरफ से कि वो हुकूमत की लिए काम कर रहे हैं, उनके ईमा पर काम कर रहे हैं, और अकाउंटेबिलिटी का जो नैरेटिव था वो PTI लेकर आगे चलती रही। ये बात खुद PTI के सीनियर मेंबरान कहते रहे हैं कि अकाउंटेबिलिटी ही का वो नैरेटिव है जिस पर बड़ी तादाद में हमको वोट मिला है, मगर अकाउंटेबिलिटी सिर्फ नैरेटिव नहीं बनानी थी, कर भी दिखानी थी। सो इसलिए इस वक्त PMLN को जो कि शहबाज शरीफ साहब की फैमिली के मुतालिक फैसला बरतानिया में आया है, उसकी वजह से एक काउंटर नैरेटिव बनाने का मौका मिला है और उस पर भरपूर बहस जारी है। PMLN का मौक़िफ़ ये है कि ये फैसला जारी है, उससे ये साबित होता है कि अभी तक जो भी अकाउंटेबिलिटी की बात की गई है वो ठीक नहीं थी। पैनामा केस के हवाले से वो पहले ही अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार बरमला कर चुके हैं, उस वक्त के चीफ जस्टिस के ऊपर वो आवाज़ उठा चुके हैं उनके ख़िलाफ़, और अब क्योंकि एक काउंटर नैरेटिव मौजूद है इसलिए शहबाज शरीफ साहब ने भी आज भरपूर बात की, एक लंबी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो यही कहते रहे कि अगर वज़ीर आज़म का बस चले तो वो उन्हें भी जेल भेज देंगे। लेट्स वॉच शहबाज शरीफ। पाकिस्तान बड़े धूमधाम से फिर ये लंदन में हमारे खिलाफ, मेरे खिलाफ, मेरे बच्चों के खिलाफ NCA के पास ये गए। कहना ये चाहता हूँ कि इन 3.25 सालों में मैंने, मियां नवाज शरीफ ने, हमारी बेटी मरीम नवाज ने, हमजा शहबाज शरीफ ने जेलें काटी हैं। मैंने 2 मरतबा काटी हैं। इमरान खान का बस चले अभी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से खत्म होने से पहले मुझे वो जेल भिजवा दे, इसमें कोई किसी को शक नहीं होना चाहिए। जिस दिन से शहबाज शरीफ साहब की फैमिली के मुतालिक ये फैसला आया है, उस दिन किसे ही गवर्नमेंट का मौक़िफ़ ये है कि ये जो PMLN बात कर रही है वो बात ही गलत है। वो बार बार ये कह रहे हैं कि हमने सिर्फ हेल्प की थी इन्वेस्टिगेशन में, जो हमारे जो दूसरे मुकदमात हैं शहबाज शरीफ पर वो उनसे मुख्तलिफ है, उन पर अभी बातचीत होनी है। फवाद चौधरी साहब ने आज फिर उनका हवाला दिया और ये दावा भी किया है कि शहबाज शरीफ साहब को मनी लॉन्ड्रिंग केस में 25 साल तक सजा हो सकती है। लेट्स वॉच द इंफॉर्मेशन मिनिस्टर। शहबाज शरीफ साहब का जहां तक बरियत का ताल्लुक है, मेरा ये ख्याल है कि अगर मेरिट के ऊपर रोजाना केस चला तो शहबाज शरीफ अगले 6 महीनों में कम से कम 25 साल के लिए जेल जा सकते हैं, जो कानून कहता है। तो हमें उम्मीद है कि ये रोजाना की बुनियाद के ऊपर केस चलेगा, ताकि ये जो झंझने हैं, कभी एक खबर लगा के अगले दिन खुशी के शादियाने बजाना, कभी दूसरी खबर लगा के जो है वो फिर उसको लड्डू बांटना, ये खत्म हो सिलसिला। केस शहबाज शरीफ साहब के लिए खतरा है? क्या PMLN ने बहुत ज़्यादा खुशियाँ मनाने में जल्दी की है? असल हकीकत क्या है? हम एक बार फिर इससे बात करेंगे। कई दिनों से हम ये देख रहे हैं, कल हमारे प्रोग्राम में भी तफसीलन जब बात हुई तो थोड़ी सी तल्ख कलामी हो जाती है। हम कोशिश करेंगे कि हम सिर्फ
क्वेश्चंस रेज करें, फैक्ट्स एंड फिगर्स आपके सामने रखें और फिर इसको एक्सप्लोर करें कि सूरत हाल इस वक्त है कहाँ पर। आई स्टार्ट विद यू जनरल अमजद शुएब, आप इससे पहले माजी में कई दफ़ा ये बात कह चुके हैं कि अकाउंटेबिलिटी वैसे हुई नहीं जैसे नारा लगाया गया था। अब ये जो केस आया है, इसका फैसला आया है, क्या ये हुकूमत के लिए एक सेटबैक हो सकता है? ये सवाल हम जनरल अमजद शुएब से भी करेंगे जैसे ही वो हमें ज्वाइन करते हैं। मीनवाइल आई कम टू यू हिना, मुस्लिम लीग नून बड़ी खुश है लंदन के फैसले के ऊपर, अदालत के फैसले पर, लेकिन हुकूमत कह रही है कि आपकी ये खुशी लॉन्ग टर्म नहीं होगी। जैसा कि पैनामा में भी शुरू में आपने मिठाइयाँ बांटी थी, इसी तरीके से दोबारा होने वाला ये गवर्नमेंट का मौक़िफ़ है। जी हिना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू फरीहा। और बिल्कुल मैं आपसे अग्री करती हूँ कि तल्ख कलामी नहीं होनी चाहिए। आज हमारे पार्टी के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने भी हमें यही हदायत दी है और सारी टीम को यही हमेशा से हदायत मिलती है कि पीटीआई के लेवल पे हम ना गिरें, हम लॉजिक से बात करें। तो आपने अच्छा किया अपने शो के स्टार्ट में ये कहा कि हम लॉजिक से बात करें और तल्ख कलामी नहीं होनी चाहिए। तो इस चीज़ को पहली चीज़ है, मैं इंडोर्स करती हूँ। दूसरी बात, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि बरतानिया की अदालत खानदान को बरी कर दिया और उस फैसले ने ये भी शो कर दिया कि शहबाज शरीफ साहब इंटरनेशनल सादिक और अमीन हैं और ये इमरान खान साहब और इनका झूठा टोले ने सवाए झूठे करप्शन के मुकदमे और अपने सियासी इंतकाम के पीछे शहबाज शरीफ और शरीफ फैमिली को इंतकाम का बनाया। अब मैं आपको फैक्ट्स एंड फिगर्स की ये बात कर रही हूँ। पहले दिन तो जब बरतानवी अदालत का ये फैसला आया तो इनकी पूरी पार्टी जो है ना वो शॉक में थी। पहले दिन तो कोई बयान ही नहीं आया। अगले दिन इन्होंने कह दिया कि एनसीए ने खुद इन्वेस्टिगेशन की थी। तो अगर लॉजिक बात से करें ना तो 10 दिसंबर 2019 को जो डीजी नैब लाहौर थे ना, उनकी मुलाकात लंदन में एनसीए ऑफिशियल से हुई, पहली चीज। उसके बाद जो एसिड रिकवरी यूनिट है जो प्राइम मिनिस्टर हाउस के नीचे बना हुआ है, उनके हेड जो बैरिस्टर नसीम ज़िया साहब, उन्होंने एक खत लिखा जो एनसीए को लिखा। तो ये कैसे कोइंसिडेंस हो सकता है? आप मुझे बताएं, मैं दोबारा रिपीट करती हूँ कि 10 दिसंबर को डीजी नैब लाहौर की मुलाकात होती है एनसीए ऑफिशियल से लंदन में। यस है ना, ये बात हमने कल भी रेस की थी, लेकिन हुकूमत का मौक़िफ़ ये अभी अंदरीफ साहिबा वाकई कर लेंगी, बट देर से कि हमसे उन्होंने पूछी थी मालूमात, ने वो दे दी। लेकिन हैविंग सेड दैट, सवाल सुनिएगा, चाहे मालूमात मांगने पर दी हैं या खुद ही से दी हैं, ये बात तो तब्दील नहीं होती कि फैसला क्या आया है। सो इज़न्ट दिस इररिलेवेंट कि हुकूमत के कहने पर हुई हैं या हुकूमत के कहे बगैर हुई हैं? जी है ना। पहली तो चीज़ ये मान लें कि ये झूठे हैं, इन्होंने सियासी मुकदमे किए हैं और ये माने कि इन्होंने एनसीए को मिल के एसिड रिकवरी यूनिट ने डीजी नैब वहाँ मिला, जाके ये मान तो लेना डीजी नैब वहाँ मिला, उसने एनसीए के हकाम से मुलाकात की, उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ और उनके ख़ानदान पे झूठे केसेस खोले और एसिड रिकवरी यूनिट ने कहा कि हम आपको एविडेंस देंगे। उसके बाद एनसीए ने आई डोंट थिंक एनसीए किसी के कहने पे झूठे मुकदमे खोलेगा, वो अपनी इन्वेस्टिगेशन तो कर रहे होंगे या इनके कहने पे किया होगा, ये नहीं वो कह सकते कि झूठा मुकदमा खोले। तो मैं यही कह रही हूँ, यही तो फर्क बताना चाह रही हूँ कि देखिए जो एनसीए है ना वो पाकिस्तान की नैब की तरह शायद नहीं है और नैब में जिस तरह जावेद इकबाल साहब जिनकी एक्सटेंशन के लिए नैब न्याजी गठजोड़ और नैब FIA न्याजी गठजोड़ भी अब साबित हो गया, तो एनसीए यही करता है कि अगर कोई इल्ज़ाम लगाता है ना तो उसके ऊपर थारो इन्वेस्टिगेशन करता है, इन्वेस्टिगेशन करके कोर्ट को इन्वेस्टिगेशन प्रोवाइड करता है। इस तरह यहाँ नैब की तरह ये नहीं करता कि झूठे इनके वज़ीर आए शहजाद अकबर, उन्होंने आके प्रेस कॉन्फ्रेंस की और जावेद इकबाल साहब ने एक केस खोल दिया और 2 साल किसी को जेल में रखा और फिर कह दिया कि ये तो इन पे तो कोई करप्शन साबित नहीं हुई। तो मैं वही आपको यही कह रही हूँ कि जो बरतानिया की अदालत है ना उसमें जज अरशद मलिक की तरह
جو ہے زبردستی فیصلے نہیں لیے جاتے, نہ ہی جو ان کی نیشنل کرائم ایجنسی ہے نا وہ نیب کی طرح ورک کرتی ہے کہ سیاسی انتقام جو ہے نا وہ کیا جائے, ان کی پراپر انویسٹیگیشن. ٹھیک ہے, یہ بات بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. برطانیہ کا نظام اگر مجھے اجازت دیں کورٹ میں جمع ہوتی ہے اور کورٹ کہتا ہے کہ وہ, سو میں آپ کو یہی کہہ رہی ہوں کہ یہ بات ہم یقین سے کہہ سکتے ہیں کہ برطانوی عدالت نے یہ کہہ دیا کہ شہباز شریف صاحب پہ کوئی منی لانڈرنگ کا اور کوئی کیس نہیں, اور نے یہ بھی شو کر دیا کہ عمران خان صاحب اور لیکن شہباز شریف صاحب کا نام ہے اس کے اندر سیاسی انتقام کے, اور کچھ نہیں کرنا چاہیے. ہنا, کیا شہباز شریف صاحب کا نام ہے اس میں؟ یہ آپ شہباز شریف صاحب نے آج آپ کو پوری ٹرائل کلیئر کی اور انہوں نے بتا دیا, یہ تو ان کو پہلے سوچنا چاہیے تھا شہباز شریف صاحب کا نام ہے کہ نہیں, وہ آپ کو پوری انہوں نے لیکن مجھے وہ دکھا سکتی ہے نام کی آج طرح. اپنے شہباز شریف صاحب کی آپ نے پریس کانفرنس دیکھی ہے نا, اس میں انہوں نے پوری اپنی ٹرائل کلیئر کر دی ہے. But I still have this question کہ وہ کدھر ذکر ہوا ہے, but I'll come to اندریب عباس صاحبہ. You can look for it اگر اس کام میں مل جائے جواب. اندریب عباس صاحبہ, یہ بات بالکل ٹھیک کہہ رہی ہے ہنا صاحبہ, اور یہ بات صرف ہنا نہیں کہہ رہی, یہ آپ کی پارٹی مسلسل کہتی رہی ہے. پرائم منسٹر بار بار یہ کہتے رہے ہیں کہ برطانوی نظام جو عدالت کا ہے وہ سپیریئر ہے, وہاں پر کوئی جھوٹ نہیں بول سکتا, وہاں پہ کوئی بچ نہیں سکتا. بارہا انہوں نے یہ کہا, وہ اس میں بار بار اپنی اگزامپل دیتے ہیں جو انہوں نے مقدمہ جیتا تھا وہاں پر برطانوی عدالت میں. سو یہ بات تو طے ہے کہ برطانوی عدالت کے حوالے سے پی ٹی آئی بھی سمجھتی ہے کہ نظام بڑا اچھا ہے, پی ایم ایل این بھی آج یہ سمجھ رہی ہے. سو پھر اس کی روشنی میں اگر اس فیصلے کو دیکھا جائے تو آپ کا اکاؤنٹیبلٹی کا نیریٹو کہاں جاتا ہے؟ جی اندریب عباس صاحبہ, کین یو ہیئر می؟ اندریب عباس کو میری آواز نہیں جا رہی ہے, اور ہمارے ساتھ جنرل امجد شعیب بھی موجود ہے. وی ول ٹاک ٹو دیم رائٹ آفٹر اے کوئک بریک. And welcome back. اندریب عباس صاحبہ, thank you so much for joining us on the program. مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ نیشنل کرائم ایجنسی کے فیصلے کے بعد حکومتی صفوں میں کوہرام مچا ہوا ہے. کیا حکومت لندن کی عدالت کے فیصلے کے بعد بیک فٹ پر چلی گئی ہے؟ آپ کا اکاؤنٹیبلٹی کا نیریٹو اب کہاں ہے؟ بیچارے شہباز شریف صاحب زندگی میں انہوں نے ایک ہی سچ بولا ہے, جو وہ کہتے ہیں کہ میں نے ایک دھیلے کی بھی کرپشن نہیں کی, کیونکہ واقعی ایک دھیلے کی نہیں کی, وہ تو انہوں نے اربوں روپے کی ہوئی ہے. تو آئی تھنک کہ انہوں نے جو کورٹ آرڈر ہے وہ تو جو نکلا ہے وہ تو دیکھا ہی نہیں. ساری باتیں ان کی جھوٹ ثابت ہو گئی. وہ 2 صفوں میں کیس ہی نہیں تھا. دوسری بات یہ ہے کہ یہ تو 2019 کا ہے, ایک سسپیشیس انہوں نے فریز کر لیا. اب وہ انہوں نے, اور تیسری بات ہے کہ ہم اکوٹ ہو گئے, اس پہ تو ٹرائل کورٹ ہی نہیں ہوا. ٹرائل کورٹ ہوتا تو اکوٹ ہوتے. اب مسئلہ یہ ہے کہ چونکہ 30 سال یہ اسی لوگوں کو بیوقوف بناتے رہے ہیں, تو وہ they think they can fool people forever. پر کچھ کویسچنز ہیں اندریب صاحبہ, ٹھیک ہے آپ کا نیریٹو اپنی طرف, ان کا اپنی طرف, لیکن کچھ تو سوالات ہیں جو نظر آ رہے ہیں. مثلا سلمان شہباز کے خلاف آپ کہہ رہے ہیں پاکستان کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے, لیکن آپ لوگ مسلسل یہ نیریٹو بناتے رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب کے بچے باہر کیوں ہیں, ان کے اوپر یہ معاملہ ہے, یہ آپ لوگ ہی کہتے رہے ہیں. آج آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کا آپس میں کوئی تعلق نہیں ہے. پھر ڈی جی نیب سرین شہزاد کا جو ابھی ہنا صاحب بھی پوچھ رہی ہیں, لندن جا کے نیشنل کرائم ایجنسی سے ملنا, that is again a question جو کہ آپ کو آنسر کرنا پڑے گا. اور پھر جس نے بھی مقدمہ کیا یا نہیں کیا ان کا بری ہو جانا, کیا یہ آپ کے نیریٹو میں اس کا, کیونکہ ایز اپوز ٹو دیٹ آپ لوگوں نے ابھی تک کچھ ثابت نہیں کیا. اچھا, پہلی بات تو یہ کہ بالکل لنڈن کے ساتھ رابطے ہیں اور جاتے بھی ہیں, کیونکہ کیا ہوا ہے, ایک ملزم مجرم بگوڑا اشتہاری, ہائی کورٹ نے اس کو کہا ہوا ہے کہ جی یہ سرٹیفائڈ بےمان اور جس کو کہتے ہیں جھوٹا ہے. نواز شریف صاحب وہ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو ویزے بھی اب ایکسٹینڈ ہونے بند ہو گئے ہیں, تو وہ انہوں نے ایکسٹراڈیشن ٹریٹی اب تو سائن ہی نہیں کی ہوئی انہوں نے پچھلے 30 سال سے, کیونکہ ان کا پلان. سو ہم مانیں گے کہ اگر عدالت نے کہا ہے کہ آپ سکونڈر ہیں تو آپ سکونڈر ہیں,
Is this correct? یہ آپ کی ٹھیک لاجک ہے. تو پھر جب عدالت ہی کہہ رہی ہے منی لانڈرنگ نہیں ہوئی تو پھر نہیں ہوئی. بات یہ ہے کہ یہ عدالت کوئی ان کو ایکویٹ نہیں کیا گیا, یہ نہ گرفتار تھے نہ اس پہ ٹرائل کورٹ ہوا ہے. ایک بینک اکاؤنٹ جو تھا اس کو سسپیشس ٹرانزیکشن, کیونکہ آپ کو پتا ہے ان کا بھی ہوتا ہے, تو ان کا جو فائنینشیل مینجمنٹ یونٹ جو ہے اس نے اس کو مانیٹر کیا. میں بیچ میں نہیں بول رہی, اپنی باری پہ بولے, اپنی باری پہ بولے. برطانیہ کے کورٹ نے 21 مہینے کی انویسٹیگیشن کر دی, 3 کنٹریز ان کی بات ہر انویسٹیگیشن کر دی 21 سال سے اوپر. انہوں نے کہہ دیا انٹرنیشنلی کہہ دیا صادق اور امین. ویسٹ کو عمران خان کہتے تھے کہ ویسٹ کا سسٹم بہت اچھا ہے, ویسٹ کو میں ویسٹ سے زیادہ جانتا ہوں. یہ تو بڑا ایزی آنسر ہو گیا. جی اندری بابا صاحبہ, نہیں بولنے دیں ان کو, لیٹ ہر اسپیک. نہیں آپ بات کا جواب دے دیں کہ آپ نے کہا ملاقاتیں ہماری ہوتی رہی ہیں, ہوں گی. بالکل ہوں گی جی. یہ جو باہر سارے بیٹھے ہیں لوٹ کے, اشرف غنی کے ساتھ مل کے وہ بھی بھاگ گیا اور حمداللہ محب کے ساتھ ملاقاتیں کر کر کے, تو یہ دونوں کے سملر ہے. آپ کو پتہ ہے کہ اس کی فیملی بھی باہر تھی, وہ آیا تھا صرف لوٹنے, اس کے بعد وہ بھی سارا پیسہ لے کے باہر چلا گیا, یہ بھی سارا پیسہ ہے, اس کے بھی 2 ولاز ہیں, ان کے بھی اپارٹمنٹس ہیں. تو یہ آپس میں بیٹھ کے وہاں نوٹس ایکسچینج کرتے ہیں کہ جی ہم نے کیسے اپنے ملکوں کو دھوکہ دیا ہے, تو ان کو واپس نہیں لانا. اشرف غنی تو آئے نہ آئے, ہم نے تو نواز شریف کو واپس لانا ہے. ہم نے ایکسٹراڈیشن ٹریٹی جو انہوں نے سائن ہی نہیں کی وہ سائن کروانی ہے, اور ان کے سارے جو وہاں پیسے انہوں نے رکھے ہوئے ہیں اس کا بندوبست کرنا ہے, ہم نے واپس لانا ہے, چاہے سال لگے 2 سال لگے ساری زندگی لگے. اب یہ جدہ اور یہ دبئی اور لنڈن بھاگ کے یہ وہاں چھپ کے عیاشی نہیں کریں گے پاکستان کی عوام کے پیسے لوٹ کے. یہ آپ کیسے کہہ سکتی ہیں اندری بابا صاحبہ, آپ کی حکومت کے زمانے میں نواز شریف صاحب لنڈن گئے ہیں, ابھی بھی وہاں بیٹھے ہوئے, ہاؤ کین یو میک دس کلیم؟ دیکھیں بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. اب ایک بندہ اتنا جھوٹا اور اتنا اداکار اور فنکار ہو کہ وہ لگے کہ بس اب کوئی ایسا لگتا ہے کہ کسی مومنٹ پہ اس کو, اور جیسے ہی جہاز پہ بیٹھے اس کی پوری جون بدل جائے, اس کے بعد وہ 1.5 سال نہ ہسپتال جائے. اور اب تو دیکھیں انگلینڈ نے بھی ان کو انکار کر دیا, کیونکہ انہوں نے کہا ہے بھائی کہ تم جس میڈیکل ریزن کے لیے آئے تھے وہ کہاں ہے, وہ کہاں گیا تمہارا آپریشن, وہ کہاں گیا جو تم نے کہا تھا کہ جی تم بیمار ہو. مجھے ایک موقع مجھے جنرل صاحب کے پاس جانا ہے ہنا, اگر مجھے اجازت ہے کوئکلی جنرل صاحب سے کوشچن کر کے, آئی ایم کمنگ اسٹریٹ ٹو یو. جنرل صاحب جو ہنا نے ابھی بات میرے خیال سے وہ یہی کرنے کی کوشش کر رہی تھی, تو میں اس کو آگے لے کے چلتی ہوں کہ مسلسل پی ٹی آئی یہ کہتی رہی ہے صادق امین ڈکلیئر کیا, پاکستانی عدالتوں نے پاکستان عمران خان صاحب کو یقیناً کیا. اب ان کا نیریٹو یہ ہے کہ عدالتی نظام جو کہ برطانیہ کا ہے, جس کو پی ٹی آئی خود بہت زیادہ سپورٹ اور پروموٹ کرتی رہی ہے, اس نے یعنی لنڈن کی عدالت نے شہباز شریف صاحب کو صادق اور امین قرار دیا ہے. آپ اس سے ایگری کرتے ہیں؟ سلیمان شریف کو, سلیمان شریف صاحب کو وہ شہباز شریف صاحب کہتے ہیں. I'm going to ask ہنا also کہ کدھر ہے شہباز شریف کا نام. جی جنرل صاحب. ایک ٹرانزیکشن تھا جو کہ مشکوک نظر آیا, اور اس کے اوپر بینک نے این سی اے کو ریکویسٹ کی کہ یہ ہمیں مدد دیں انویسٹیگیشن کے لیے. جب انویسٹیگیشن کرنی ہوتی ہے تو اس کے لیے بینک اکاؤنٹ کو فریز کرنا, اور وہ نہ این سی اے کر سکتا ہے نہ بینک خود کر سکتا ہے, اس کے لیے ان کو مجسٹریٹ کو اپلائی کرنا پڑتا ہے. اور انہوں نے سلمان شہباز کو بلا کے پوچھا کہ جی ہم آپ کے لیے 12 مہینے کے لیے پہلے وہ فریز کیا گیا, پھر وہ 6 مہینے کے لیے ایکسٹینڈ ہوا, پھر اس طرح وہ جب بھی وہ ایپلیکیشن دیتے تھے ایکسٹینڈ کر دیتا تھا. نہ عدالت میں کیس چلا نہ کیس ہے, یہ صرف اکاؤنٹ کو فریز کرنے کے لیے آپ کو مجسٹریٹ کے پاس جانا پڑتا ہے, اور مجسٹریٹ آرڈر دے دیتا ہے تو فریز ہو جاتا ہے. یہ بینک کے اپنے بس میں نہیں, یا نہ ہی این سی اے, یہ بینک کے اپنے بس میں نہیں یا نہ ہی این سی اے خود کر سکتا ہے. تو یہ کام ہوا. اب وہاں پہ شہباز شریف صاحب کا نام ہی کہیں نہیں ہے. غالباً پیسے شہباز شریف صاحب نے بھیجے تھے, اس کے لیے انہوں نے پاکستان سے انفارمیشن مانگی, اور وہ شہباز شریف صاحب نے غالباً دی کہ ہاں جی یہ پیسے ہم نے بھجوائے تھے.
उसके अलावा यहाँ या वहाँ कोई केस नहीं चला। ये तो केस चला ही नहीं। आप वो 2 पेजेस की जजमेंट अगर पढ़ लें तो आपको 100% समझ लग जाती है कि ये सिर्फ और सिर्फ फ्रीज करने के लिए मजिस्ट्रेट को एक एप्लीकेशन दी गई। उसके अलावा मजिस्ट्रेट ने कोई काम नहीं किया, उसमें कोई तहकीकात नहीं की, कोई गवाह नहीं सुने, कुछ नहीं, सिर्फ फ्रीजिंग का काम। अब चीज ये है कि शहबाज शरीफ साहब जो भी कहते हैं, एक पॉलिटिशियन जो है वो अपने अपने पॉलिटिकल स्टांस अपना या अपने आप को बचाने के लिए हर तरह की बातें करते हैं, लेकिन जो पाकिस्तान में सूरत हाल है वो तो डिफरेंट है। यहाँ पे कई टीटीज हैं जो पकड़ी गई हुई हैं। यहाँ रमजान शुगर मिल के किसी मुलाजिम के पास अकाउंट में 60 करोड़ निकल रहा है, किसी मुलाजिम के अकाउंट में, शहबाज के अकाउंट में या किसी और के अकाउंट में इनके, तो ये कहते हैं हमें क्या पता कहाँ से आया जी, कौन उसने क्यों भेजा, हमें तो पता ही नहीं। जनरल साहब मेरा एक क्वेश्चन है, बिकॉज आप नैब को अच्छी तरीके से समझते हैं, मुझसे बहुत बेहतर समझते हैं। ये हमें नहीं पता कि मुलाकात किसने की, क्यों की, क्या था, ये लोग आपस में अभी इस पे बात कर रहे हैं। लेकिन अगर एक इन्वेस्टिगेशन हो रही थी, जिस वजह से भी हो रही थी, क्या फिर नैब को नहीं प्रोवाइड करना चाहिए था उनके पास जो इन्फॉर्मेशन थी? और अगर वो क्रेडिबल होती तो क्या वो एंटरटेन नहीं होती? मांगा ही नहीं, नैब तो उसमें है ही नहीं, नैब का ताल्लुक नहीं। नैब माय क्वेश्चन इज कि क्या वॉलंटरीली आप दे सकते हैं कि आप इन्वेस्टिगेट करें, ये भी इन्वेस्टिगेट कर लें, ये हमारी, कैन दे डू दैट? लेकिन उन्होंने चूंकि उससे वास्ता नहीं था, उनका सिर्फ एक ट्रांजैक्शन से वास्ता था, उन्होंने उसको इन्वेस्टिगेशन की, उन्होंने नैब को इन्वॉल्व नहीं किया इसमें। नैब अपना केस चला रहा है, यहाँ पे सजा उसमें भी नहीं होगी, क्योंकि यहाँ पे ये जो माफिया है ये बहुत ज्यादा मजबूत है अदारों से। लिहाजा अदारे आज दिन तक आप देख लीजिए कि मेगा करप्शन का कोई भी केस जो है वो साबित नहीं हो सका या चल ही नहीं सका, चलेंगे नहीं। ये बिल्कुल इसी तरह जैसे जरदारी साहब का कॉन्ट्रैक्टर का केस खत्म हुआ था, वो आखिर में उन्होंने वहां पे वो फोटो कॉपियां जमा कराई, उन्होंने कहा जो ओरिजिनल के तरह के, जो ओरिजिनल तो पता नहीं है। तो ये जनरल साहब अगर ये इस तरह की सूरत हाल है तो फिर चेयरमैन नैब को एक्सटेंशन क्यों दी जाए, जब आप कह रहे हैं माफिया को वो नहीं कर सके? तो ये नहीं कि करप्शन नहीं। देखो मियां साहब बाहर गए, जब मनी ट्रेल देनी तो कतरी खत और एक जारी एफिडेविट आया। अब क्या ये मनी ट्रेल आप मुझे बताएं, ये तो नहीं साबित हुआ ना कि उनके अपने जो कुछ भी उन्होंने वहां बाहर बनाया हुआ है वो उनकी जायज आमदन से है। अगर जायज आमदन है तो फिर आप जारी एफिडेविट देंगे या कतरी खत देंगे, तो काम तो बड़े सारे गलत है। ये अलग बात है कि पाकिस्तान में साबित नहीं होगा, ये होना ही नहीं है, और एंड पे आके पीटीआई को जवाब देनी होगी, क्योंकि ये पीटीआई हमें ये कहती रही है कि जी हम पैसे निकलवाएंगे, इनको जेलों में भेजेंगे। 3 साल से ज्यादा अर्सा गुजर गया है, बाकी भी रह गया है थोड़ा सा, ये इसी तरह सारे जाएंगे। सर जेल तो दूर की बात है, आप एक्विट किए जा रहे हैं सबको। जब आप एक्विट किए चले जाएंगे तो फिर कौन सा नैरेटिव होगा? और आई एम नॉट अगेंस्ट अकाउंटेबिलिटी नैरेटिव, लेट मी बी वेरी क्लियर, हर एक की अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए। कि हम तो बेकसूर थे, पाकिस्तान मजलूम आप लोग हैं, मैं हूँ, आप हैं, अवाम है, जो बर्बाद हुए हैं, जो लुट गए हैं। और अभी जो 12 से 14 साल का जो सबसे बड़ा कारनामा है वो यही है कि हमने माशरे को इतना तबाह कर दिया, इतना करप्शन फ्रेंडली कर दिया है कि कोई करप्शन को बुरा नहीं समझता। आप देखिए जहांगीर तरीन का केस देख लें, जब उसमें वो इंग्लैंड गया, कोई एक भी बंदा उसको छोड़ने वाला नहीं था या रिसीव करने वाला। वापस आके करप्शन का उसको जैसे लगा इल्जाम, 40 आदमी इन्हीं की अपनी पार्टी में से फूल की पत्तियां फेंकने वाले निकल आए। और आज भी आप पानी का कनेक्शन लेने जाएं, आपसे पैसे मांगते थे 50,000 रुपया दो, फिर कनेक्शन देंगे, जाओ जिसको कहना कहते रहो। बिजली का कनेक्शन लेने चले जाएं, पैसे देने के बगैर नहीं, नक्शा पास कराना हो पैसे देने के बगैर नहीं। करप्शन तो अब आपकी हड्डियों में। आप ये देखिए इतनी महंगाई जबरदस्त है, कोई निकला सड़कों पे? बिल्कुल। मुझे एक ब्रेक पे जाना है जनरल साहब, जो भिखारी है वो भी आज उसके पास जाके हजारों रुपए हम मैं एक ब्रेक पे जाऊं, उसके बाद स्ट्रेट टू हिना। लेकिन आई होप कि आप फैसले में से मुझे वो निकाल के देंगी पार्ट जहां पे शहबाज शरीफ साहब का नाम है, राइट आफ्टर ब्रेक। And
ویلکم بیک. وقفے پہ جانے سے پہلے تفصیلاً جنرل صاحب نے کہا کہ کون کون سا مافیا ہے, کس نے وعدے کیے تھے اکاؤنٹیبلٹی کے, اور کیا معاملات سامنے آ رہے ہیں. ہنا, ایک تاثر یہ بھی ہے جیسے کہ شہباز شریف صاحب نے ٹویٹ کی کہ آج میں بھی سرخرو ہو گیا, نواز شریف بھی سرخرو ہو گئے, جبکہ یہ حقیقت ہے کہ نواز شریف صاحب کو باقاعدہ فیصلہ آیا ہوا ہے پاکستان کی سب سے اعلیٰ عدالت سے, ان کو یہاں پہ بلایا گیا, وہ نہیں آئے, یہ بھی ایک حقیقت ہے. سو یہ کیوں تاثر ہے کہ دنیا کا کوئی بھی فیصلہ آئے آپ لوگوں نے یہ ٹویٹ ضرور کرنی ہوتی ہے کہ آپ لوگ سرخرو ہو گئے, جبکہ وہ فیصلے وہیں پر قائم ہیں؟ فریہ, سب سے پہلے تو آپ نے یہ جو شو تھا سٹارٹ پہ کہا کہ عمران خان صاحب تو کہتے تھے کہ ویسٹ کا سسٹم بہت اچھا ہے, اور میں ویسٹ کو بھی ویسٹ سے زیادہ جانتا ہوں. تو سب سے پہلے تو عمران خان صاحب کو ہم یہ یاد کرا دیں کہ اب برطانیہ کی عدالت کا فیصلہ انہوں نے تو یہ مان جائیں کہ یہاں صرف یہاں کی, جب ہم نے یہاں کی بھی صاف پانی کا آشیانہ ہماری کورٹ نے 1 روپے کی بھی کرپشن ثابت نہیں کر سکتے. نیب نے کتنی دیر شہباز شریف صاحب کو رکھا اپنی حراست, بہت اچھا ہے, اور برطانیہ نے شہباز شریف صاحب کو بری کر دیا, تو عمران خان صاحب بھی. دوسری بات میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ہم یہ تو احتساب کے نعرے سے آئے تھے, احتساب کا نعرہ ہمارے پہ تو سیاسی انتقام ہماری پارٹی سے تو ہو رہا ہے. تو یہ بتا دیں کہ جو ان کے چینی چور ہیں, جو ان کے ادویات چور ہیں, جو رنگ روڈ سکینڈل میں لوگ ملوث تھے, جو پشاور BRT میں پیسہ ضائع کیا, کرپشن ہوئی, جو مالن جمبا سکینڈل ابھی تک نہیں کھلا, اربوں روپے نے ڈبا دیا, علیما خان اسما باجی کا سیڈل, یہ سب کھلے تھے. ابھی آپ سے بھی بات کی تو ایک ہی لفظ ہے گیپ میں آگے تک جو تو میں سوال یہ کرنا چاہتی ہوں کہ ہم تو اپنے کیسز یہ اپنے لوگوں کا احتساب کریں گے, لیکن اس سے بھی زیادہ اہم سوال جدید صاحبہ کے لیے ہے کہ ہم تو چلے اپنے کیسز بھگت رہے ہیں, ہم تو اپنے سیاسی سے ساتھ کیا, عوام کی بات آپ کرتے ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ یہ کہتے تھے کہ اگر جو اتنے سارے جھوٹے وعدے کیے. رائٹ ہے نا, آپ کی آواز بیچ میں بار بار کٹ رہی ہے تو آپ کلیئر نہیں آ رہی ہے, ہم اس کو ٹھیک بھی کرنے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن آپ نے وعدے یاد کرائے ہیں. So I'll take this question to اندلیب عباس صاحبہ. اندلیب عباس صاحبہ, اکاؤنٹیبلٹی پر جنرل صاحب نے بھی سوال اٹھایا کہ اکاؤنٹیبلٹی بے شک ہر پاکستانی کی یہ خواہش ہونی چاہیے, لیکن خواب آپ لوگوں نے دکھایا, احساس آپ لوگوں نے اپنے بار بار کہا کہ ہم اکاؤنٹیبلٹی کریں گے, اور آپ پرانی ممبر ہیں PTI کی. where do you think آپ کے اکاؤنٹیبلٹی کا نعرہ اس وقت کھڑا ہے, کنسیڈرنگ کہ نام لیا چینی سکینڈل کا جنرل صاحب نے بھی اور ہنا نے بھی, آپ ابھی 10 لوگوں سے جا کے پوچھیں وہ سب یہ نام لیں گے. آپ کو لگتا ہے کہ اس میں نہ صرف انصاف ہوا ہے بلکہ انصاف نظر بھی آیا ہے ہوتے ہوئے؟ مجھ سے پوچھ رہی ہیں؟ جی اندلیب عباس صاحبہ. ہاں سوری, آئی ڈنٹ نو کہ کس سے سوال ہو رہا ہے. اچھا, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے ایسی نااہل اور نالائق کبھی بھی اپوزیشن نہیں دیکھی ہوگی. مطلب جو اپنا کام ہے وہ کہہ رہے ہیں وہ بھی ہم کریں. اب اپوزیشن کا کام ہوتا ہے کہ اگر آپ صرف ٹی وی پہ آئیں گے اور آپ صرف کہیں گے جی یہ آپ نے کر دیا, وہ نہیں کیا, یہ نہیں کیا, اور آپ اس کا پروف نہیں کریں گے, آپ سٹرگل نہیں کریں گے, آپ جد و جہد نہیں کریں گے, آپ اداروں کے پاس نہیں جائیں گے, آپ عدالتوں میں نہیں جائیں گے, آپ سڑکوں پہ نہیں آئیں گے, تو سب کو پتہ ہوگا کہ ایسے ہی باتیں کر رہے ہیں وقت گزارنے کے لیے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے میں سے کوئی کرپٹ تھا یا ہے یا اس نے کوئی پروجیکٹ ایسے کیے, کس وقت آپ پروف لے کے دھاندلی سے شروع ہوئے ہیں 2018 کی,
آج تک وائٹ پیپر نہیں آیا، آپ کو پتہ ہے دھاندلی پہ. اس کے بعد ہر سال پرفارمنس پہ، اور اس دفعہ بھی 2021 میں ہم آئے ہیں تو انہوں نے کہا جی ہم نے آپ کی 3 سال ہمارے پورے ہوئے، انہوں نے کہا جی ہم وائٹ پیپر پہ پبلش کریں گے. وائٹ کیا، بلیک کیا، بلو کیا، ریڈ پیپر بھی پبلش نہیں کیا. اس کے بعد جتنے یہ پروجیکٹس گنوا رہی ہیں، بھئی آپ اٹھیں، آپ اپوزیشن ہیں. ہم گئے تھے نواز شریف کا کیس لے کے، 2 سال لڑتے رہے، کبھی سڑکوں پہ، کبھی عدالتوں میں، کبھی ہم ٹریبیونلز پہ، ہر جگہ گئے تھے ہم. آپ کے پاس اگر پروف ہے آپ جائیں. اگر آپ ٹی وی پہ بیٹھ کے صرف کہیں گے کہ دیکھیں یہ نہیں کر رہے، وہ نہیں کر رہے، مطلب آپ کہتے ہیں کہ جی ہم خود ہی سارا کچھ کر دیں. ویسے ہمارے دور میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ وزیر جو ہے ہم نے خود رنگ روڈ کا سکینڈل بھی ہم نے خود نکالا. سٹنگ گورنمنٹ نے وزیر تو نہیں، سٹنگ گورنمنٹ کا وزیر ریزائن کیا. یہ کبھی پہلے نہیں ہوا. تو یہ جو ہے یہ کس لیے ہے؟ So are you saying کہ زلفی بخاری صاحب کا ریزگنیشن رنگ روڈ کی وجہ سے ڈائریکٹلی ہے، والنٹیئر نہیں ہے؟ تو وہ اسی لیے کہہ رہے ہیں نا کہ جیسے ہی وہ سکینڈل آیا انہوں نے فوراً ریزائن کر دیا. انہوں نے کہا جب تک کہ میرے پہ یہاں یہ سکینڈل کا اختتام نہیں ہو جاتا میں نہیں رہوں گا. تو ہم تو کہہ رہے ہیں کہ ہم خود اپنا کام اور خود احتسابی تو کریں، لیکن یہ کام تو اپوزیشن کا ہوتا ہے. اپوزیشن کا مجھے بتائیں اور کام کیا ہے؟ اپوزیشن کا کام ہوتا ہے 31 دسمبر سے لگے ہوئے ہیں آپ کی حکومت جاری. اس کے بعد جنوری میں انہوں نے لانگ مارچ کرنا تھا، انہوں نے شارٹ مارچ بھی نہیں کیا. اس کے بعد انہوں نے بوائیکاٹ کرنا تھا، الیکشن کا بوائیکاٹ بھی نہیں کیا. اس کے بعد انہوں نے دھرنے دینے تھے، دھرنے بھی نہیں دیے. اس کے بعد پی ڈی ایم پاش ہو گئی. اس کے بعد انہوں نے عدم اعتماد دینا تھا، آپس میں عدم اعتماد ہو گیا. اب تو پارٹی کے اندر جو ہے وہ ایک دوسرے سے بات نہیں ہو رہی. مریم کا منہ جنوب پہ ہے، حمزہ کا شمال پہ ہے. جس فنکشن پہ شہباز شریف آتا ہے مریم نہیں آتی، اور وائس ورسا. یہ تو ایک دوسرے سے بنا کے نہیں رکھ سکتے. انہوں نے کیا بنا کے رکھ سکتے؟ اگر مجھے اجازت دیں جنرل صاحب، یہ جو کوشچن اندریب عباس صاحبہ نے اٹھایا ہے کہ یہ ہماری گورنمنٹ میں ہی ہوا ہے کہ لوگوں نے ریزائن بھی کیا ہے یا ہم نے کوئی رپورٹ بنا دی یا کمیشن بنا دیا، آپ ایگری کرتے ہیں اس سے کہ یہاں تک ہوا ہے؟ ضرور جی ذرا سوال دہرائیے اپنا. کہ وہ کہہ رہی ہیں کہ ہماری گورنمنٹ میں ہوا ہے.